الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم سورة البقرة کی آیت نمبر 142 آپ کے سامنے پیش کی گئی. یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ آنے کے بعد 16 یا 17 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کی اور پھر اللہ کے حکم کے عین مطابق قبلہ اول کو چھوڑ کر مسجد حرام کو اپنا قبلہ بنا لیا. اللہ رب العزت نے اسی وقت کے متعلق اس آیت میں فرمایا کہ ان قریب ایسا ہوگا کہ لوگوں میں سے جو لوگ بیوقوف ہیں، نادان ہیں، سفہا ہیں، کہ کس چیز نے ان کو اس قبلے سے پھیر دیا جس پر وہ آج تک تھے. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو جواب دیجئے کہ مشرق اور مغرب تو اللہ کا ہے، وہ جسے چاہتا ہے صراط مستقیم کی طرف راستہ دکھا کر منزل مقصود تک پہنچا دیتا ہے. جب بھی کسی عالم دین کی زندگی میں رجوع کا وقت آتا ہے ان باتوں کے مقابلے میں کہ جن باتوں پر وہ پہلے عمل کیا کرتا تھا یا جو باتیں اس کے علم میں تھیں، تو جو لوگ ان باتوں کو سن کر اثر لیا کرتے تھے وہ اس کی موجودہ تحقیق کو یہ کہہ کر رد کر دیتے کہ پہلے کیا کر رہے تھے، کیا پہلے علم نہیں تھا، پہلے قرآن نہیں تھا، پہلے احادیث نہیں تھیں. اس قسم کے اعتراض کرنے والے ہر دور میں رہے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تحویل قبلہ کے وقت بھی مدینہ منورہ میں ایسے لوگ تھے جنہوں نے اس بات پر اعتراض کیا کہ آج تک وہاں رک کر کے نماز پڑھتے تھے، اب کیا ہو گیا، پہلے کیوں اس بات پر غور نہیں کیا، جو لوگ اس طرح نماز ادا کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے کیا ان کی نمازیں ضائع ہو گئیں، اور جو کچھ ان کو سمجھ میں آتا وہ بولتے رہتے. ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت کے قرآن نے سفہا بتایا ہے، یہ نادان ہیں، ان کو سمجھ نہیں ہے، یہ دلائل کو پرکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، یہ کسی عالم دین کی تحقیق پر غور کرنے کی بجائے پرانی باتوں کو لے کر بیٹھے رہتے ہیں کہ پہلے تو یہ کہا کرتے تھے، پہلے تو وہ کہا کرتے تھے. چنانچہ آج اگر اس نظر ثانی اور اس تحقیق پر کچھ لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں تو الحمدللہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ دستور پرانا ہے اور یہ چلا آ رہا ہے. میں نے آپ تمام حضرات سے یہ گزارش کی تھی
سلسلہ تبیان حق کی پہلی قسط میں جب میں نے تکفیر سے اعلانیہ رجوع کیا تھا کہ آئندہ میری تقاریر، میرے خطبات، میری تحریرات اور کسی بھی مواد کو جو مجھ سے جڑا ہوا ہے اس کو استعمال نہ کیا جائے، جب میں خود کہہ رہا ہوں کہ میں نے اس سے رجوع کر لیا ہے، تو پھر ان باتوں کی تشہیر نہ کیجئے، کیونکہ اب یہ اخلاقی اعتبار سے بھی غلط ہوگا اور دینی لحاظ سے تو بہرحال غلط ہے، لیکن کیونکہ لوگوں میں سفہا بہت ہیں، نادان بہت ہیں، لہٰذا ان کو جب کسی بات پر جواب بن نہیں پاتا تو وہ میری ہی تقاریر کو لوگوں میں پھیلا کر یہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ پہلے تو اس طرح کہا کرتے تھے، آج اس طرح سے کہہ رہے ہیں، یا تو کوئی ان کو دنیاوی معاملہ درپیش ہے جس کی وجہ سے یہ اپنی ان باتوں سے پھر گئے ہیں، یعنی کہ جو ایک چلا آ رہا ہے طریقہ کار بین المسلمین کہ کسی بھی شخص کے دلوں کا حال معلوم کر لیتے ہیں، بدگمانی کر لیتے ہیں، کردار کشی کرتے ہیں، عزتیں اچھالتے ہیں، بالکل ایسے کہ جیسے کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو اس قسم کی غیر اخلاقی روش اختیار کرتے آئے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں، کہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے پرانی باتیں گنوا کر کسی شخص کی ایسی بات پر کہ جو وہ اپنی ماضی کی بات سے رجوع کر کے کوئی نئی بات پیش کر رہا ہو جو اس کی تحقیق میں اب آئی ہو، کیونکہ انسان ہر چیز کا علم نہیں رکھتا، اگر اس نے کبھی زندگی میں کوئی خطا کی ہے، کوئی اس سے علمی طور پر تحقیق کے میدان میں غلطی ہوئی ہے، تو اس سے رجوع کرنا یہ الحمدللہ ہمارے اسلاف کی سنت ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات ذکر کی تھی کہ اگر آدمی تحقیق نہ کرتا رہے اور دین کے معاملے میں نئی تحقیق کو جو اس کے علم میں آئی ہو اس کو لوگوں کے سامنے پیش نہ کرے تو یہ کتمان حق ہوگا، یہ حق کو چھپانا ہوگا، اور ایسے لوگوں پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی لعنت ہوتی ہے۔ تو میں نے جو چیز سمجھی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ میں سے اکثریت نے ان باتوں کو سمجھا ہے، اور جس طرح کا مجھے فیڈ بیک مل رہا ہے الحمدللہ علی ہذا کہ سمجھدار لوگ سمجھ گئے ہیں، سمجھ رہے ہیں، اور جو سفہا ہیں اللہ ان کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ اسی لکیر کے فقیر بنے، اس کو پیٹتے نہ رہیں بلکہ صراط مستقیم پر آئیں، یہی اصل لکیر ہے، یہی جنت کا راستہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو بات ہماری اب تک جو ہوئی ہے اس میں تبیان حق کے سلسلے میں یہ چوتھا بیان ہے، اور اس بیان کا مقصد اس موضوع کی طرف جانا ہے کہ جس کے مطابق ہم اس بات پر فیصلہ کر سکیں گے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آیات اور احادیث کے ظاہری الفاظ پر جانے کے بجائے ان احادیث اور آیات کو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے کیسے سمجھا ہے، یہ ہے سبیل المؤمنین۔ میں نے آپ کے سامنے خوارج کا واقعہ رکھا تھا کہ انہوں نے بھی قرآن کی آیات کو سامنے رکھ کر مسئلہ تحکیم پر علی رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھ موجود صحابہ کرام رضوان العلیم اجمعین کی تکفیر معین کی اور ان کے خلاف جنگ کرنے نکل آئے۔
उनके पास भी कुरान की आयात थीं, लेकिन उन आयात का मफहूम सहाबाए किराम के मफहूम के बरअक्स था। उनसे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने मुनाजरा भी किया और उन 6,000 खवारिज में से 2,000 ने रुजू किया और दोबारा अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ शामिल हो गए। बकिया के साथ नहरवान के मकाम पर जंग हुई फैसला कुन और उनको कुचल कर रख दिया गया। फिर आपके सामने मैंने कुछ अहादीस रखी थी जिनका मफहूम मैंने आपसे पूछा कि हदीस के ज़ाहरी अल्फाज तो यही हैं कि ये काम करने वाला लैसा मिन्ना फलैसा मिन्नी, कि वो मुझसे नहीं है, वो हम में से नहीं है। मैंने आपसे पूछा था क्या इन कामों का करने वाला उम्मत से खारिज हो जाएगा, क्योंकि उनमें से बहुत सारे काम तो तकरीबन हम सारे करते हैं, लेकिन यकीनन उम्मीद यही है कि आपने उसका जवाब यही सोचा कि जी वो उम्मत से खारिज नहीं होगा, बल्कि लैसा मिन्ना या लैसा मिन्नी का मफहूम यह है कि ये डांट है, जजर है, तौबीख है कि दोबारा ऐसा काम ना करो, इस काम पर अल्लाह नाराज़ होता है, इस काम पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी नहीं हो सकते। लेकिन ज़ाहिरी अल्फाज ऐसे थे जिनसे लगता है कि वो बंदा उम्मत से खारिज हो जाएगा। तो मैंने आपको बताया था कि ये अरब का अंदाज़े बयां है। अरब में ऐसे जुमले मुस्तामल हैं कि जिनका मकसद दरअसल ज़ाहिरी तौर पर जो लिया जाता है वो नहीं होता, बल्कि अरब क्योंकि अपनी ज़बान के माहिर हैं, लिहाजा जब वो किसी बात को बयान करते हैं तो उसका मफहूम भी अहले अरब से ही लिया जाएगा, ना ये कि हम अजमी लोग उनके ज़ाहिरी अल्फाज पर जाकर कहें कि इसका यही मफहूम है। ये बिल्कुल इसी तरह से है जैसे सूरह बकरा में आयत नंबर 18 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिउन, ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, ये लौट कर नहीं आएंगे। ये अंदाज़े बयां हैं। क्या इसका मतलब ये है कि अब्दुल्ला बिन उबई इबन सलूल जो रईसुल मुनाफिकीन था और ये आयत मुनाफिकीन के मुतालिक है, क्या वो हकीकतन जिस्मानी एतबार से बहरा था, गूंगा था, अंधा था? ऐसा तो नहीं है, बल्कि सूरह मुनाफिकून में तो यहाँ तक मौजूद है आयत नंबर 4 में वइज़ा रअयतहुम तुअज्जिबुका अजसामुहुम वइन यकूलू तस्मअ लिक़ौलिहिम। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप इन मुनाफिकीन को देखेंगे तो इनकी जिस्मानी साख्त आपको बड़ी खूबसूरत मालूम होगी, और जब ये बात करेंगे तो आप इनकी बात सुनते ही रह जाएंगे। इनकी फसाहत बयानी का ये आलम है। तो यहाँ तो कुरान मजीद कहता है कि उनकी बातें आप सुनते ही चले जाएंगे, और सूरह बकरा की आयत नंबर 18 में फरमान है सुम्मुम बुकमुन उम्युन, कि ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, यानी जिस्मानी लिहाज से इनकी साख में बड़े अयूब हैं, और गूंगे होने की निस्बत से यकीनन गूंगा आदमी बात नहीं कर सकता। तो क्या ज़ाहिरी मानों को लिया जाएगा कि ये जिस्मानी लिहाज से बहरे, गूंगे, अंधे थे, या आप इसका मफहूम लेंगे कि इसका मतलब यह है कि वो रूहानी तौर पर बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, ये लौट कर नहीं आएंगे? इसी तरह से तमाम आयात और अहादीस का मफहूम, उनका फहम, वो लिया जाएगा ज़ाहिरी अल्फाज पर। अगर आप फैसला करने लग गए तो ये सतही इल्म होगा, और इस सतही इल्म की बुनियाद पर बंदा गुमराह होता है जैसे खवारिज गुमराह हो गए। और इन बातों से अल्हम्दुलिल्लाह सैयद मसूद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह भी अच्छी तरह से मुत्तफिक थे। वो भी इस बात को जानते थे कि बैत का मामला जो इस वक्त हमारे दरमियान इख्तलाफी मसला बन चुका है कि मौजूदा जमातुल मुस्लिमीन
इस बात की कायल है कि बैत महकूम अमीर की भी होगी और उसकी बैत भी आखिरत की वईद के साथ है। अगर कोई शख्स उस महकूम अमीर की बैत नहीं करता, वो भी जाहिलियत की मौत मरेगा। जाहिलियत की मौत से मुराद क्या है, इस पर हम बाद में आते हैं इंशाअल्लाह। लेकिन पहले ये समझना है कि जमातुल मुस्लिमीन की अपनी किताबों से अल्हम्दुलिल्लाह ये बात बिल्कुल वाज़ह होती है कि सैयद मसूद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह भी ताकत के साथ बैत को मशरूत करते थे। महकूम अमीर की बैत के सिलसिले में उनकी तहकीक वो नहीं थी जो आज हम लेकर बैठे हैं। मिसाल के तौर पर हमारे सामने सही तारीखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन है और इसके सफहात हैं 653 से लेकर 656। यहाँ पर उन्वान कायम किया गया है आदाब खिलाफत, और आदाब खिलाफत के तहत तकरीबन 21 अहादीसे मुबारका नकल की गई हैं। ये वो तमाम अहादीसे मुबारका हैं जो हम जमात में अमीर की इताअत के लिए पेश करते हैं। मैं इन तमाम रिवायात को आपके सामने पढ़ रहा हूँ और आप अपने जहन में इस बात को रखिए कि इन अहादीस को यकीनन हम बयान करते आए हैं, सुनते आए हैं, लेकिन इन अहादीस को किस उन्वान के तहत लिखा गया है ये बड़े ताज्जुब की बात है। आदाब खिलाफत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अमीर की इताअत की उसने मेरी इताअत की और जिसने अमीर की नाफरमानी की उसने मेरी नाफरमानी की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमारत तलब ना करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस शख्स को वाली नहीं बनाता जो उसकी तलब करे और ना उसको वाली बनाता हूँ जो उसका हरीस हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हुकूमत दुनिया की ज़िंदगी में तो एक अमानत है और क़यामत के दिन रुसवाई और नदामत का बाइस होगी, मगर हाँ जिसने इसको हक़ के साथ कबूल किया और जो फ़राइज़ उस पर आयद होते हैं उनको अदा किया तो उसके लिए रुसवाई और नदामत का बाइस ना होगी। गौर कीजिएगा, ये हदीस हमारे यहाँ बयान की जाती है महकूम अमीर की इताअत के लिए, और तारीखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन के सफ़ा नंबर 654 पर हुकूमत का लफ्ज़ इस्तेमाल करके इस बात को वाज़े किया गया कि यहाँ पर खिलाफत मुराद है और इस अमीर से मुराद खलीफा है। आगे लिखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हुक्मरान हो और फिर वो इस हालत में मरे कि उसने अपनी रायत के साथ धोखेबाजी से काम लिया हो, ना उनके आराम व आसाइश के लिए कोशिश की हो ना उनकी खैरख्वाही की हो, तो वो उनके साथ जन्नत में दाखिल नहीं होगा बल्कि उस पर अल्लाह जन्नत को हराम कर देगा। गौर कीजिए, हुक्मरान का लफ्ज़ यहाँ पर लिखा गया है यानी ताकत वाला अमीर, खलीफा। फिर लिखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमीर लोगों पर हुक्मरान होता है, उससे उसकी रायत के मुतालिक बाज़ पुरस होगी। ये वो मशहूर हदीस है जो आपने अक्सर सुनी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल इमामुल्लज़ी अला नास राइन व हुवा मसूलुन अन रईयतिही, कि वो इमाम जो लोगों पर होता है वो उनका राई है और उससे उसकी रईयत के बारे में सवाल किया जाएगा। तारीखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सफ़ा 654 पर यहाँ लिखा है, अमीर लोगों पर हुक्मरान होता है। फिर लिखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
تنگی اور فراخی کی حالت میں، خوشی اور ناخوشی کی حالت میں، اس حالت میں کہ دوسروں کو تم پر ترجیح دی جائے، غرض یہ کہ ہر حالت میں تم پر امیر کا حکم سننا اور اس کی اطاعت کرنا لازم ہے۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے تحت یہ حدیث لکھی گئی۔ پھر لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم پر کوئی غلام بھی امیر بنا دیا جائے جو کتاب اللہ کے مطابق تمہیں چلائے تو اس کی بات سنو اور اطاعت کرو۔ غور کیجئے، غلام والی حدیث جو ہم بڑے شد و مد سے بیان کرتے ہیں، امیر کی عمارت میں گراوٹ کو بچانے کے لیے، اس کو، اس کی حیثیت کو جو اس حد تک گر چکی ہے پھر بھی اس کو سپورٹ کرنے کے لیے ہم ایسی احادیث کو پیش کرتے ہیں کہ نہیں، کشمش کے سر والا بھی ہو، چاہے جیسا بھی ہو، اطاعت کرتے رہو۔ لیکن الحمدللہ ہمارے محترم مصنف، ہمارے محسن سید مسعود احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو آداب خلافت میں پیش کیا ہے۔ پھر لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت جائز نہیں، اطاعت تو صرف معروف کاموں میں ہے۔ غور کیجئے، آداب خلافت کے تحت یہ حدیث لائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ کرام سے مندرجہ ذیل باتوں پر بیعت لی۔ غور کیجئے، بیعت لی، آداب خلافت کے عنوان میں لائے ہیں، امیر کا حکم سننا اور اس کی اطاعت کرنا، خواہ تنگی ہو خواہ خوشحالی، خوشی ہو یا ناخوشی، یہی نہیں بلکہ ترجیح کی صورت میں بھی سننا اور اطاعت کرنا، امیر سے نہ جھگڑنا سوائے اس صورت کے کہ تم اسے علل اعلان سری کفر کرتے دیکھو جس کے لیے تمہارے پاس رب کی طرف سے کوئی واضح دلیل ہو۔ حق بات کہو جہاں کہیں بھی ہو، اللہ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈرو۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے تحت یہ باتیں لائے ہیں۔ پھر لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو اور اطاعت کرو، ان کے فرائض ان کے ذمے ہیں اور تمہارے فرائض تمہارے ذمے ہیں، یعنی تم اپنے فرض کو پورا کرتے رہو۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے تحت لائے ہیں۔ پھر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، امیر کی سنو اور اطاعت کرو، اگر وہ تمہاری پیٹھ پر مارے اور تمہارا مال چھین لے پھر بھی سنو اور اطاعت کرو۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے عنوان کے تحت لائے۔ پھر لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اطاعت نہ کرے اور جماعت چھوڑ دے تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے عنوان کے تحت لائے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے امیر کی کوئی ایسی بات دیکھے جو اسے ناپسند ہو تو اسے چاہیے کہ صبر کرے، اس لیے کہ جو شخص بالشت بھر بھی جماعت سے علیحدہ ہوا وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے عنوان کے تحت اس حدیث کو لائے اور ہم اس کو کہاں پر چسپا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے امیر کی اطاعت سے ہاتھ کھینچ لیا وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اس کے پاس کوئی حجت نہ ہوگی، اور جو شخص اس حالت میں مر جائے کہ اس نے بیعت نہ کی ہو تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے عنوان کے تحت اس حدیث کو لے کر آئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان قریب بہت سے فتنے ہوں گے، ان سے ہوشیار رہنا۔ اگر کوئی شخص اس امت کے امر خلافت میں تفریق پیدا کرنے کا ارادہ کرے حالانکہ وہ سب ایک امیر پر مجتمع ہوں، اس کو تلوار سے مار دینا خواہ وہ کوئی بھی ہو۔ غور کیجئے، امر خلافت کے الفاظ سے ترجمہ کیا ہے، جس کا ترجمہ ہم اپنی تقاریر میں، تصانیف میں امر کرتے ہیں، اس کا ترجمہ مسعود احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے امر خلافت کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دو خلیفوں کے ہاتھ پر بیعت کی جائے تو ان میں سے بعد والے کو قتل کر دو۔ یہ حدیث تو بالکل واضح طور پر بتاتی ہے کہ بیعت خلافت کے ساتھ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم پر عمرا ہوں گے، تم ان کی بعض باتوں کو اچھا سمجھو گے اور بعض کو برا، جو شخص ان بری باتوں کو پہچان لے گا وہ بچ جائے گا، اور جو بری باتوں کا انکار کرے گا وہ سلامت رہے گا، لیکن جو بری باتوں سے راضی ہو گیا اور اس امیر کی بری باتوں میں پیروی کی تو وہ برباد ہو جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا، کیا ہم انہیں قتل نہ کر دیں؟ فرمایا، جب تک وہ نماز پڑھتے رہیں انہیں قتل نہ کرنا۔
قتل کرنے سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امیر اور مامور سب کے سب دور خلافت اور اقتدار کی بات ہو رہی ہے، ورنہ محکوم امیر یا اس کے محکوم مامور کیسے کسی باغی کو قتل کر سکتے ہیں؟ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے بہترین عمراء وہ ہیں جن سے تم محبت کرو اور وہ تم سے محبت کریں، وہ تمہارے لیے دعائے رحمت کریں اور تم ان کے لیے دعائے رحمت کرو، اور تمہارے بدترین عمراء وہ ہیں جن سے تم بغض رکھو اور وہ تم سے بغض رکھیں، تم ان پر لعنت کرو اور وہ تم پر لعنت کریں۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم تلوار سے ان کا مقابلہ نہ کریں؟ فرمایا، نہیں، جب تک وہ تم لوگوں میں نماز قائم رکھیں۔ اگر تم اپنے امیر کی کوئی ایسی بات دیکھو جو تمہیں ناپسند ہو تو اس کے عمل کو ناپسند کرو، لیکن اس کی اطاعت سے ہاتھ نہ کھینچو۔ تلوار کا ذکر آیا، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلم شخص پر خوشی اور ناخوشی ہر حالت میں امیر کی بات سننا اور اس کی اطاعت کرنا لازم ہے، جب تک گناہ کا حکم نہ دیا جائے۔ جب گناہ کا حکم دیا جائے تو پھر نہ سنے نہ اطاعت کرے۔ غور فرمائیے، آداب خلافت کے عنوان کے تحت اس حدیث کو لائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میری امت کے لوگوں، بے شک تم عمارت کی حرص کرو گے، حالانکہ وہ قیامت کے دن ندامت کا باعث ہوگی، یعنی اس دن آدمی پچھتائے گا کہ کیوں اس نے حکومت کی ذمہ داری سنبھال لی۔ حکومت کی ذمہ داری کو عمارت قبول کرنے سے یہاں پر مسئلہ اخذ کیا گیا ہے، اور ہم نے ان تمام احادیث کو محکوم بے طاقت امیر کی اطاعت پر ایسے چسپا کیا ہے کہ جیسے یہ احادیث آئی ہی اس باب میں ہے کہ بے حکومت امیر کی اطاعت کرو۔ پھر ان تمام روایات کو نقل کرنے کے بعد، جو آپ جانتے ہیں کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ٹکسالی روایات ہیں، لکھتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان تمام آداب خلافت کی کما حقہ پیروی کی۔ کس کی پیروی کی؟ ان تمام آداب خلافت کی۔ وہ نہ تو کبھی امیر سے جھگڑے نہ نافرمانی کی، بلکہ اطاعت کرتے رہے، امیروں سے حق بات کہتے رہے، کسی کی ملامت کی پرواہ نہ کی۔ اس قسم کے کئی واقعات صحیحین میں ملتے ہیں۔ بغرض اختصار ہم صرف ایک جامع روایت اپنے ثبوت میں نقل کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے کہا، ہم لوگ اپنے عمراء کے پاس جاتے ہیں تو ان کے سامنے ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں جو ان کے پاس سے چلے آنے کے بعد نہیں کہتے۔ فرمایا، ہم یعنی صحابہ کرام تو اس کو نفاق شمار کرتے تھے۔ یہ ہے صحابہ کی شان۔ بھلا جو لوگ خوشامدانہ باتوں کو نفاق سمجھتے ہوں، ان سے کیسے توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ خلفاء کی خلاف شرع باتوں پر ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوں گے؟ تاریخ میں جو حکایتیں بیان کی گئی ہیں وہ قطعاً صحابہ کے شایع نشان نہیں، وہ دشمنان اسلام کے شاخسانے ہیں۔ اسلام کے مندرجہ بالا سیاسی آداب پڑھنے کے بعد ان فتنوں کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہوگی جو دور خلافت میں اٹھتے رہے۔ اور یہاں پر آداب خلافت کا عنوان مکمل ہوتا ہے۔ آپ تمام اللہ کے فضل سے باشعور لوگ ہیں، عقل مند ہیں، سمجھدار ہیں۔ آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ جب تاریخ الاسلام والمسلمین لکھی گئی، اس وقت ان تمام احادیث کو آداب خلافت کے باب کے تحت نقل کرنے کا کیا مقصد ہوگا۔ اور پھر بھی اگر میرے کسی بھائی کو یہ بات سمجھ میں نہ آئے تو گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے وہ دعا